أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إجاز قشي from Mind Changer and Knowledge House باقی چیزوں کے ساتھ ساتھ یہ ویدر بھی بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے ویدر دیکھیں آپ ہل سٹیشن کا ویدر یہ جتنے آپ گھر بنے ہوئے دیکھ رہے ہیں اس کا مطلب ہے ہر گھر میں سے 20 درخت انہوں نے کاٹے ہیں 20 درخت چوری ہوئے ہیں 20 درخت بیچے گئے ہیں تو اس کی جگہ پہ گھر بنے یہ 5 سالوں میں 3 کروڑ درخت جو ہیں وہ بیچے ہیں 3 کروڑ درخت ادھر کم ہوئے ہیں اور اس کی جگہ پہ گھر بنائے ہیں وہ ایک بلڈنگ ہے وہ اوپر والی جو روڈ ہے وہاں سے بھی فرسٹ فلور پہ ہے آگے آ کے یو ٹرن کر کے جب نیچے جاتے ہیں تو تھرڈ بیسمنٹ جو ہے وہ بھی اس کی گراؤنڈ فلور پہ ہے اور فرسٹ فلور بھی اس کا گراؤنڈ فلور پہ ہے اس طرح انہیں دو دو تین تین جگہ پہ جو ہے وہ انٹرنس جو ہے وہ مل جاتی ہے تو دیکھ لیں آپ یہ ساری صورتحال اور اس میں ابھی آپ کو ہم ایک چیز چیک کراتے ہیں پھر چھت کے اوپر ایکسٹرا پانی نہیں کھڑا ہونا چاہیے یہ چھتوں کے اوپر سے ایکسٹرا پانی کھڑا گرنا یہ ظلم ہے چھت کے لیے کافی ڈینجرس ہے ایکسٹرا پانی چھتوں پہ نہیں کھڑا ہونا چاہیے یہ بلاک ہے یہ بلاک ورک کو ہم دوبارہ جو ٹوٹ جاتے ہیں کنسٹرکشن کے دوران اس کو ہم دوبارہ ریڈو کرنے کے لیے اس کو ہم دوبارہ اس کو توڑتے ہیں اسی مٹیریل سے دوبارہ نئے بلاک بناتے ہیں تاکہ اس جگہ پہ بلاک جو 40 روپے کا ادھر آ کے وہ ہمیں 120 روپے کا ملتا ہل اسٹیشن میں کرایہ وغیرہ بہت پڑ جاتا ہے